اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من سرہ ان یبسط لہ فی رزقہ وینسأ لہ فی اثرہ فلیصل رحمہ، جو چاہے کہ مال میں بڑھوتری ہو، عمر میں برکت ہو، تو رشتے جوڑے، اور رشتہ داروں میں سب سے بڑا رشتہ ماں باپ کا رشتہ ہوتا ہے، سب سے اہم رشتہ ماں باپ کا رشتہ ہوتا ہے۔ تو دینی بھائیوں، حدیثیں بہت ہیں جو اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن حدیثوں میں رغبت دلائی ہے کہ والدین کی خدمت کرو، والدین کے حقوق کو سمجھو، والدین کے لیے قربانیاں پیش کرو، بہت ساری رغبتیں، رغبت پر مبنی بہت ساری حدیثیں موجود ہیں۔ بہت ساری حدیثوں میں ڈرایا گیا ہے کہ یہ اتنا قبیح، اتنا خطرناک گناہ ہے کہ اس کی وجہ سے بندہ جہنم میں جا سکتا ہے۔ تو دینی بھائیوں، یہ ان حدیثوں اور ان آیتوں کا خلاصہ یہ نکلا کہ والدین کے تعلق سے ہمیں بہت ہی حساس ہونا چاہیے، ان کے حقوق کی ادائیگی کے لیے ہمیں کوشاں رہنا چاہیے۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔